بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فیکٹیکل کے معزز ناظرین کو السلام علیکم۔ ناظرین محترم، بل ٹیزڈیل اس دن کینیا میں ہاتھیوں کو ان کے قدرتی ماحول میں دیکھنے گئے ہوئے تھے۔ بل ہاتھیوں کو ایک پانی کے گڑھے کے قریب آتا دیکھ رہے تھے کہ اچانک اس گڑھے میں موجود کسی چیز کو دیکھ کر ہاتھی اتنے خوفزدہ ہوئے کہ سارے ہاتھی بھاگ کھڑے ہوئے۔ اس واقعے کی اطلاع جب پارک رینجرز کو ہوئی تو وہ فوراً اس جگہ آئے تاکہ پتہ چلایا جا سکے کہ آخر اس جوہڑ میں کیا ہے جسے دیکھ کر یہ اتنے بڑے جانور خوفزدہ ہو کر بھاگے۔ اس کہانی کی ابتدا کینیا کے تسارو ایسٹ نیشنل پارک سے ہوتی ہے، جہاں پر جانوروں کو ریسکیو کرنے والا ایک شخص ڈیو شیلڈرک کام کرتا تھا۔ ان کو ایک مشہور زمانہ اینیمل کنزرویشنسٹ کے طور پر جانا جاتا تھا، لیکن وہ جلد ہی اس جہان فانی سے رخصت ہو گئے۔ ان کی یاد میں ان کی بیوی ڈاکٹر ڈیم ڈیفنی شیلڈرک نے دی ڈیوڈ وائلڈ لائف ٹرسٹ قائم کی۔ اپنے شوہر کے مشن کو جاری رکھتے ہوئے ڈاکٹر ڈیم نے ایک ٹیم تیار کی جس میں انہیں نیشنل پارک کے بہترین لوگ اور بہترین شکاری رکھے تاکہ وہ مل کر ہاتھیوں کو اور دیگر جانوروں کو ان کے قیمتی اعضاء کے لیے مارنے والوں کے خلاف کام کر سکیں۔ اب ان کی سینکچری میں یہ ہاتھی بغیر کسی پریشانی کے گھوم پھر سکتے تھے اور یوں ڈاکٹر ڈیم ان کے بارے میں اسٹڈی کر سکتی تھیں۔ ان ہاتھیوں کے علاوہ ان نے ان جانوروں کو بھی ریسکیو کرنا شروع کیا جو کہ یا تو ختم ہونے کے قریب ہوتے ہیں یا پھر ان کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ان کے اس پروجیکٹ کی وجہ سے تقریباً 150 کے قریب ہاتھی ریسکیو کیے گئے اور ان کو پال کر بڑا کرنے کے بعد ان کو ایک بار پھر سے کسی جنگلی ہاتھیوں کے جھنڈ کے ساتھ چھوڑ دیا جاتا۔ پچھلے کئی سالوں میں ہاتھیوں کے شکار کی وجہ سے کینیا میں ہاتھیوں کی آبادی کا صرف 10% ہی رہ چکا تھا، لیکن دی ڈیو شیلڈرک وائلڈ لائف ٹرسٹ کی اور ایسی دیگر آرگنائزیشنز کی کاوشوں کی وجہ سے اب کینیا کے جنگلات میں ایک بار پھر سے ہاتھیوں کی آبادی بہتر ہو رہی ہے۔ ان لوگوں کے اس کام کو کئی لوگوں نے سراہا اور ان کی سپورٹ بھی کی، اور ان میں سے ہی ایک ڈیوڈ ٹیزڈیل بھی ہیں۔ اس دن بھی ڈیوڈ ان ہاتھیوں کو دیکھنے آئے ہوئے تھے۔ چونکہ ہاتھیوں کو کیچڑ اور پانی بے حد پسند ہوتا ہے، اس لیے ان کو دیکھنے کا آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پانی کے کسی سورس کے پاس ان کا انتظار کریں۔ وہ دن میں کسی نہ کسی وقت اس جگہ ضرور آئیں گے۔ ڈیوڈ نے بھی ان کو پانی کے ایک جوہڑ کے قریب دیکھا۔ سارا جھنڈ یہاں موجود تھا اور بظاہر پانی میں کھیل کر گرمی کو دور کر رہا تھا اور تفریح بھی، لیکن کسے معلوم تھا کہ ہاتھیوں کی تفریح بہت جلد ہی ختم ہونے والی ہے۔ اچانک کسی چیز نے ان ہاتھیوں کو ڈرا دیا اور یہ سارے ہاتھی ڈرے ہوئے اس پانی کے جوہڑ کو چھوڑ کر بھاگنے لگے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ پانی کے اس گڑھے سے آنے والی آواز نے ان کو ڈرا دیا ہے، جس وجہ سے وہ اس آواز کی الٹ سمت میں بھاگ رہے تھے۔ اب پارک رینجرز کو تشویش ہونے لگی کہ ایسی کون سی چیز تھی جس نے ان ہاتھیوں کو اتنا ڈرا دیا تھا کہ یہ اپنی فیورٹ ایکٹیویٹی چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ آخر پارک رینجرز اس کیچڑ میں داخل ہو گئے تاکہ وہ اس گڑھے تک پہنچ سکیں۔ کیچڑ میں ان کے لیے چلنا بے حد مشکل تھا، لیکن وہ گرتے پڑتے اس گڑھے تک آخر پہنچ ہی گئے۔ اس شور کی سمت میں چلتے چلتے جب اس گڑھے تک پہنچے تو انہیں دیکھا کہ اس کیچڑ کے گڑھے میں کچھ حرکت کر رہا ہے، لیکن جو بھی یہ چیز تھی وہ کیچڑ سے اتنی لت پت ہو چکی تھی کہ اسے پہچاننا مشکل ہو چکا تھا۔ آخر ایک گائیڈ اس پراسرار طور پر نظر آنے والی چیز تک ہمت کر کے پہنچ ہی گیا۔ پھر اس نے اس عجیب و غریب نظر آنے والی چیز کو پکڑ کر آدھا کیچڑ سے باہر نکال دیا۔ اس کے بعد ہی یہ بات واضح ہوئی کہ کیچڑ سے لت پت یہ جاندار ایک بھینس کا بچہ ہے۔ اس بھینس کے بچے کے جھنڈ کا کوئی بھی ممبر آس پاس موجود نہیں تھا۔ اس کا واحد مطلب یہی تھا کہ اس کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے، اور اب ان پارک رینجرز پر ہی اس چھوٹے بھینس کے بچے کی زندگی کا انحصار ہے۔ اس رینجر نے اپنی تمام تر طاقت لگا کر اس کو باہر کھینچنے کی کوشش کی، لیکن وہ اس کوشش میں کامیاب نہ ہوئے۔ ان کو اس کے ساتھ جدوجہد کرتے دیکھ کر آس پاس موجود باقی رینجرز بھی ان کی مدد کو پہنچ گئے، اور سب نے مل کر اس جانور کو اس کیچڑ کی یقینی موت سے باہر کھینچ لیا۔ اب یہ اس کیچڑ کے گڑھے سے باہر نکل چکا تھا، لیکن نہ جانے کتنی دیر سے اس گڑھے سے نکلنے کی ناکام کوشش کرنے کی وجہ سے وہ اتنا تھک چکا تھا کہ اس کے لیے اب چلنا بھی محال تھا۔ رینجرز کو اس وجہ سے اس پر سے کیچڑ اتارنے کا موقع ملا، اور ہاتھی پاس ہی تجسس کے ساتھ دیکھ رہے تھے کہ یہ عجیب و غریب چیز آخر ہے کیا۔ آخر ان میں سے ایک شخص نے پانی کی بالٹی لائی اور اس پر انڈھیل دی، جس وجہ سے اب اس کو پہچانا بھی جا سکتا تھا، اور شاید اب ہاتھیوں کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ یہ کوئی مافوق الفطرت چیز نہیں بلکہ ایک بھینس کا بچہ ہے۔ اب اس کو اپنے پاؤں پر کھڑا کیا جانے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ چونکہ اس کا جھنڈ آس پاس موجود نہیں تھا، اس لیے اس کو یہاں پر اکیلا چھوڑ دینا شکاریوں کو ایک آسان شکار دینے کے مترادف تھا۔ اب یہ اپنے پاؤں پر کھڑی ہو چکی تھی اور کچھ حد تک چل سکتی تھی، اور آہستہ آہستہ رینجرز کے پیچھے پیچھے آ رہی تھی جیسے وہ ان کی شکر گزار ہو۔ اس جانور کی خوش قسمتی یہیں پر ہی ختم نہیں ہوتی،
بلکہ تھوڑی ہی دیر بعد پارک رینجرز نے نوٹس کیا کہ اس تالاب کی دوسری طرف ایک بڑی بھینس موجود ہے اور ہو سکتا ہے کہ یہی اس کی ماں ہو اور اپنے بچے کو لینے آئی ہو۔ انہوں نے اس کو چھوڑ دیا اور یہ بجائے اپنی ماں کی طرف جانے کے ایک بار پھر سے ہاتھیوں کے جھنڈ کی طرف دوڑ پڑی اور ہاتھی اسے دیکھ کر ایک بار پھر سے ڈر کر بھاگنے لگے۔ رینجرز کو اس کو ایک بار پھر سے اٹھانا پڑا اور پھر وہ اس کو اس کی ماں تک چھوڑ آئے، اور یوں اس کہانی کا ایک اچھا اختتام ہوتا ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ فی امان اللہ۔